الحج عن الغیر، دوسروں کی طرف سے حج کرنا، جسے حج بدل کہتے ہیں نا، الحج عن الحی، زندہ کی طرف سے حج کرنا، صاحب استطاعت لیکن بوڑھا، کمزور، مفلوج یا دائمی مریض اپنے مال میں سے کسی ایسے شخص کو حج کرا دے جو پہلے اپنا فرض ادا کر چکا ہو، تو اس معذور شخص کا حج ادا ہو جائے گا، اسے حج بدل کہتے ہیں. اگر کوئی شخص اپنے مال میں سے کسی دوسرے زندہ شخص کی طرف سے نفلی حج ادا کرے تو اس کا اجر اور ثواب حج کرنے والے اور جس کی طرف سے کیا گیا دونوں کو ملے گا، یعنی والدین کی طرف سے یا کسی بھی اور شخص کی طرف سے. عورت مرد کی طرف سے حج ادا کر سکتی ہے، یعنی مثلا بیٹی باپ کی طرف سے یا شوہر کی طرف سے یا بھائی کی طرف سے حج بدل کر سکتی ہے. حج بدل کے لیے ضروری نہیں کہ اسی خاندان کا یا اسی جیسا کوئی شخص ہو یا اسی ذات پات کا، نہیں، کوئی بھی شخص جو استطاعت رکھتا ہو، باشعور ہو، وہ حج بدل کر سکتا ہے. ان عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما انہ قال کان الفضل ابن عباس ردیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجاءته امرأة من خثعمة تستفتیہ فجعل الفضل ينظر الیہا وتنظر إليه فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يصرف وجه الفضل إلى الشق الآخر قالت يا رسول الله إن فريدة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا لا يستطيع أن يثبت على الراحلة أفأحج عنه قال نعم وذلك في حجة الوداع رواه مسلم. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ فضل بن عباس حج کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سوار تھے. قبیلہ خثعم کی ایک عورت حاضر ہوئی اور مسئلہ پوچھنے لگی. حضرت فضل بن عباس اس عورت کی طرف دیکھنے لگے اور وہ عورت فضل بن عباس کو دیکھنے لگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فضل کا چہرہ ہاتھ سے پکڑ کر دوسری طرف پھیر دیا. اس عورت نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالی نے اپنے بندوں پر حج فرض کیا ہے، میرا باپ بوڑھا ہے، سواری پر سوار نہیں ہو سکتا، کیا میں اس کی طرف سے حج ادا کر سکتی ہوں؟ آپ نے فرمایا ہاں کر سکتی ہو. یہ حجۃ الوداع کا واقعہ ہے، اسے مسلم نے روایت کیا. انسان کا بعض وقت ایک عمل اس کے لیے کتنی ایک پہچان کا سبب بن جاتا ہے. اب یہ حدیث جب روایت ہوتی ہے حضرت فضل بن عباس کی، جب ہی یہ بات آتی ہے اور جتنی دفعہ پڑھی گئی ہوگی ساتھ یہ بات آئی ہوگی، کتنے لوگوں کی گواہی ہو گئی نا اس پر. لیکن ساتھ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو تو کچھ نہیں کہا، ان کا رخ پھیر دیا. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ مردوں کے لیے بھی حکم جو ہے وہ اکولی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ بعض اوقات مرد سمجھتے ہیں کہ ہم کو تو کھلی چھٹی ہے، ہم جو چاہیں کریں، سارے حکم عورتوں کے لیے ہیں، تو ایسا نہیں ہے. ان ابن عباس رضی اللہ عنہما ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم سمع رجلا یقول لبیک ان شبرومتا قال من شبروما قال اخ لی او قریب لی قال حججت ان نفسک قال لا قال حج ان نفسک ثم حج ان شبروما رواہ ابو داود. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو شبروما کی طرف سے لبیک کہتے سنا. پوچھا شبرما کون ہے؟ اس نے عرض کیا میرا بھائی، یہ کہا میرا قریبی رشتہ دار، کزن وغیرہ ہوگا، کیونکہ بعض اوقات کزن کو بھائی بھی کہہ دیتے اور قریبی رشتہ دار. آپ نے پوچھا کیا تو نے اپنا حج کیا ہے؟ اس نے عرض کیا نہیں. آپ نے فرمایا پہلے اپنا حج کرو پھر شبرما کی طرف سے ادا کرنا. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ حج بدل وہ کرے جس نے اپنا کیا ہو. اور یہ شاید اس لیے پابندی لگائی گئی ہو تاکہ ایسا نہ ہو کہ وہ نام دوسرے کا لے اور نیت اپنی ہی رکھے. حج بدل کرنے والے کی معذوری یا بیماری عارضی ہو تو پھر معذوری یا بیماری ختم ہونے کے بعد اسے خود حج ادا کرنا چاہیے، بشرطے کہ اس وقت تک صاحب استطاعت ہو. زندہ صاحب استطاعت اور صحت مند آدمی کی طرف سے حج بدل ادا کرنا سنت سے ثابت نہیں. کوئی کہے میں بہت مصروف ہوں میرا حج کراؤ، تو یہ نہیں ہو سکتا. حج بدل میں میقات پر پہنچ کر احرام باندھتے وقت حج کروانے والے کا نام لینا چاہیے، جیسے اس نے کہا نا لبیک ان شبرما، تو اسی طرح جس کا حج ہو رہا ہے اس کا نام بولنا چاہیے. لیکن اگر یاد نہ رہے تو حج میں کوئی نقص واقع نہ ہوگا،
کسی دوسرے شخص کی طرف سے عمرہ یا حج ادا کرنے کی نیت سے احرام باندھ دیا جائے تو پھر اس عمرے یا حج کو کسی تیسرے شخص کے نام سے ادا کرنا جائز نہیں. یعنی احرام ایک دفعہ پہن لیا ایک کی نیت سے, تھوڑی دیر بعد دھیان کسی اور کو چلا گیا, چلو اس کی طرف سے کرتے, نہیں, اب جس کی نیت سے شروع ہوا اسی سے چلے گا. کسی دوسرے شخص کی طرف سے حج کے علاوہ عمرہ کرنا بھی جائز ہے, اس کا اجر و ثواب کرنے والے اور جس کی طرف سے کیا گیا ہے دونوں کو ملے گا. ان ابی رزین العقیلی رضی اللہ عنہ انہ قال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان ابی شیخ کبیر لا یستطیع الحج ولا العمرۃ ولا الظان قال حج عن ابیک واعتمر رواہ النسائی. حضرت ابو رزین عقیلی سے روایت ہے کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا باپ بوڑھا ہے, حج کی طاقت نہیں رکھتا, نہ عمرے کی اور نہ ہی اونٹ پر سوار ہونے کی, اس کے لیے کیا حکم ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا, اپنے باپ کی طرف سے حج اور عمرہ کر. اسے نسائی نے روایت کیا. لیکن یہ جو طواف کرنا نا, خالی طواف, فلاں کی طرف سے ایک طواف, اس کی کوئی سنت سے ثبوت نہیں ہے. دوسرے کی طرف سے حج یا عمرہ کرنا ہے تو ایک وقت میں صرف ایک آدمی کی طرف سے ہی عمرہ یا حج کی نیت کرنی چاہیے, دو چار کو اکٹھا شامل نہیں کرنا چاہیے. الحج عن المیت, میت کی طرف سے حج ادا کرنا. حج کی نظر ماننے والا شخص اگر حج کیے بغیر فوت ہو جائے تو اس کے ورثہ اس کی طرف سے حج ادا کریں, تو مرنے والے کی نظر پوری ہو جائے گی, خواہ مرنے والا وصیت کرے یا نہ کرے. ویسے کسی نے نظر مانی ہوئی تھی, وہ فوت ہو گیا, بچوں کو پتا کہ باپ کی نظر یہ تھی, تو وہ اس کی طرف سے نظر پوری کر دیں. صاحب استطاعت شخص اگر حج کیے بغیر فوت ہو جائے اور اس کے ورثہ اس کے مال میں سے حج ادا کریں تو فوت ہونے والے شخص کا فرض حج ادا ہو جائے گا, خواہ فوت ہونے والا وصیت کرے یا نہ کرے. مثلا باپ پہ حج فرض تھا, فوت ہو گیا, اس نے نہیں کہا کہ کرنا یا نہیں کرنا, لیکن بچوں کو پتا ہے کہ صاحب مال تھا اور حج فرض تھا اور نہیں کر سکا, تو خواہ وہ نہیں بھی کہہ کے گیا پھر بھی کرائیں. مرد عورت کی طرف سے حج ادا کر سکتا ہے, یعنی جیسے پہلے تھا نا, عورت مرد کی طرف سے کر سکتی ہے, تو اسی طرح کیا ہے, مرد بھی عورت کی طرف سے کر سکتا ہے, یعنی بیٹا ماں کی طرف سے مثلا کر سکتا ہے. ان ابن عباس رضی اللہ عنہما ان امرأة من جہینۃ جاءت الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقالت ان امی نذرت ان تحج فلم تحج حتى ماتت افاحج عنها؟ قال نعم حجی عنها. ارأیت لو کان علی امک دین اکنت قاضیۃ؟ اقض اللہ فاللہ احق بالوفاء. رواہ البخاری. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ قبیلہ جہینہ کی ایک عورت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور عرض کیا, میری ماں نے حج کی نظر مانی تھی لیکن مرنے سے قبل حج نہیں کر سکی, کیا میں اس کی طرف سے حج کروں؟ آپ نے ارشاد فرمایا, ہاں اس کی طرف سے حج کرو, ہاں دیکھو اگر تمہاری ماں پر قرض ہوتا تو کیا تم ادا نہ کرتی؟ بس اللہ کا قرض ادا کرو, اللہ اس بات کا زیادہ حقدار ہے کہ اس کا قرض ادا کیا جائے. ان ابن عباس رضی اللہ عنہ ان امرأة نذرت ان تحج فماتت فاتا اخوها النبی صلی اللہ علیہ وسلم فسأله عن ذلك فقال ارأیت لو کان علی اختک دین اکنت قاضیہ؟ قال نعم. قال فقد اللہ فہو احق بالوفا. رواہ النسائی. حضرت عبداللہ بن عباس سے روایت ہے کہ ایک عورت نے حج کی نظر مانی, فوت ہوئی, تو اس کا بھائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور مسئلہ دریافت کیا. آپ نے فرمایا, اگر تیری بہن پہ قرض ہوتا تو کیا تو ادا کرتا؟ اس نے کہا, ہاں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا, تو پھر اللہ کا قرض ادا کرو, اور اللہ اس بات کا زیادہ حقدار ہے کہ اس کا قرض ادا کیا جائے. تو یہاں سے یہ بات بھی پتہ چلتی ہے کہ منت ماننے کے بعد اس کو پورا کرنا لازم ہے.